अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वल-मग़फ़िरह। क्या हाल है आपके? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक है? मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको जहाँ भी रखे खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे, ईमान और सेहत की बेहतरीन कैफियत में रखे। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि हम जो वीडियो अपलोड करते हैं, आपके सामने बनाकर पेश करते हैं, बहुत ही कीमती अनमोल बातें होती हैं, इल्म की, दीन की बातें होती हैं, कुरानी वाक़यात होते हैं, ऐसी मालूमाती बातें होती हैं कि जो हमने कभी सुनी नहीं है, या अगर सुनी है तफसील से नहीं सुनी है। तो इंशाअल्लाह रहमान हम कोशिश करते हैं कि ऐसी बातें आप तक पहुँचाएँ जो इल्म की मालूमाती बातें हों, कुरान के वाक़यात हों। तो इंशाअल्लाह रहमान आज भी एक बहुत ही मुनफरिद अंदाज में एक वाक़या, क्या कुरान का एक वाक़या है, कुरान का एक तज़किरा बयान करेंगे इंशाअल्लाह रहमान। इससे पहले कि वीडियो शुरू करें, आप लोगों से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अच्छे कमेंट्स कीजिए और शेयर भी कीजिए कि दीन की बातों को आगे तक पहुँचाना और ख़ुद भी अमल करना। अगर हमने ये वीडियो देखी जो हम पेश कर रहे हैं, जो बना के बता रहे हैं, आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, अगर ये वीडियो आपने देखी, आपने अमल किया और आगे तक पहुंचा दिया, हो सकता है कि आपके ज़रिए से कोई और भी अमल करें या उसको दीन की बात पहुँचे, इल्म की मालूमाती बातें उसको सुनने को मिल जाएँ। तो इसमें इंशाअल्लाह रहमान आपका भी फ़ायदा है, मेरा भी फ़ायदा है, और जहाँ तक आप पहुँचाएंगे उनको भी फ़ायदा मिलेगा। इल्म की बातों से वो सैराब होंगे और इल्म की बातें भी उनको सुनने, सीखने को, समझने को मिलेगी। आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। आज का हम टॉपिक रखते हैं ताबूत सकीना। ये ताबूत, ये संदूक क्या था, किस चीज़ का बना हुआ था, इसमें क्या रखा हुआ था, किसको मिला, किसके पास था, कहाँ गया। आज इंशाअल्लाह रहमान इस नाजुक मौजू पर हम तज़किरा करेंगे और बहुत ही दबे अल्फाजों में कि इस तरह के अल्फाज हमारे मुंह से ना निकल जाएं, इस तरीके से कोई ऐसी बात हो। ताबूत क्या था? ताबूत एक शमशाद की लकड़ी का बना हुआ संदूक था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था आसमान से। ये आपकी ज़िंदगी के आखिरी लम्हा तक ये आपके साथ था, आपके पास था। फिर बतौर मीरास एक के बाद दिगरे आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि सैयदना याकूब अला नबीना व अलैहि सलातु व सलाम को ये मिला। आपके बाद बनी इसराइल के कब्जे में रहा। उसके बाद सैयदना मूसा अला नबीना व अलैहि सलातु व सलाम को मिला। इसमें आप तौरात शरीफ, अपना ख़ास सामान रखने के अलावा और भी दीगर अशिया रखते थे। ये बड़ा ही मुक़द्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल जब कुफ़ार से जहाद करते थे और कुफ़ार के लश्करों की कसरत और इनकी शौकत देखकर सहम जाते थे, तो इनके सीनों में दिल धड़कने लगते थे और वो संदूक को अपने आगे रख लेते। तो इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता कि मुजाहिदीन के दिलों में सुकून व इत्मीनान का सामान पैदा हो जाता और ये मुजाहिदीन के सीनों में लरसते हुए दिल पत्थर की चट्टानों से भी ज़्यादा मजबूत हो जाते। जब ये किसी कुफ़ार से जहाद करने के लिए जाते, लड़ने के लिए, वो कुफ़ार अगर ताकत में, सादो सामान में मजबूत होते तो ये घबरा जाते, लड़त जाते, सीनों में दिल धड़कने लगते इनके कि क्या करें, कैसे फतह मिलेगी, कामयाबी कैसे होगी। तो फिर ये क्या करते, उस ताबूत को अपने सामने रखते, उसको अपना वसीला बनाते, उसके ज़रिए दुआ करते तो रहमत बरकतें मिलती और उसके अलावा जो है उनको एक हौसला मिलता, दिल उनके मजबूत हो जाते, फिर वो दोबारा जहाद करते, फिर लड़ते। इस तरह
ان کے دل مضبوط ہو جاتے اور حوصلے مضبوط ہو جاتے. جس قدر صندوق آگے بڑھتا رہتا اس آسمان سے صدا آتی نصر من اللہ وفتح قریب، کامیابی تمہارے قریب ہے، آگے بڑھتے رہو. اس کی بشارت نازل ہوا کرتی تھی اور فتح مبین حاصل ہو جایا کرتی تھی. جب کبھی کسی جنگ میں جاتے اور دیکھتے کہ ہم سے زیادہ مضبوط ہیں لشکر والے جو ہم سے مقابلہ کرنے کے لیے آئے ہیں، تو پھر وہ لوگ صندوق کو آگے رکھتے، اس کا وسیلہ بناتے، دعا کرتے، پھر یہ جیت جاتے. بنی اسرائیل میں جب کوئی اختلاف پیدا ہوتا تو لوگ اس صندوق سے فیصلہ کرتے تھے. صندوق سے فیصلے کی آواز اور فتح کی بشارت سنی جاتی تھی. بنی اسرائیل اس صندوق کو اپنے آگے رکھ کر اس کو وسیلہ بنا کر دعائیں مانگتے تھے. ان کی دعائیں قبول ہوتی تھیں اور بلائیں، مصیبتیں اور وباؤں کی آفتیں ٹل جایا کرتی تھیں. الغرض صندوق بنی اسرائیل کے لیے تابوت سکینہ، برکت و رحمت کا خزینہ اور نصرت خداوندی کے نزول کا نہایت ہی مقدس اور بہترین ذریعہ تھا. مگر جب بنی اسرائیل طرح طرح کے گناہوں میں ملوث ہو گئے اور ان لوگوں میں معاصی، طغیانی اور سرکشی و عصیان کا دور دورہ ہو گیا تو ان کی بدعمالیوں کی نحوست کی وجہ سے ان پر خدا کا یہ عذاب نازل ہوا، یہ غضب نازل ہو گیا کہ قوم عمائقہ، پچھلی ویڈیوز میں ہم قوم عمائقہ کا ذکر کر چکے ہیں. قوم عمائقہ بہت طاقتور مضبوط قوم تھی لڑنے میں. تو جب یہ بنی اسرائیل گناہوں میں ملوث ہو گئے، بدعمالیوں میں ملوث ہو گئے، سرکشی کرنے لگے، گناہ گار جب ہو گئے یہ لوگ، تو پھر قوم عمائقہ جو بہت ہی طاقتور اور مضبوط قوم تھی، اس قوم عمائقہ کے کفاروں نے ایک لشکر جرار کے ساتھ ان لوگوں پر حملہ کر دیا. ان کافروں نے بنی اسرائیل کا قتل عام کر کے ان کی بستیوں کو تخت تاراج کر دیا، عمارتوں کو توڑ پھوڑ ڈالا اور سارے شہر کو تہس نہس کر ڈالا. اس متبرک صندوق کو بھی اٹھا کر لے گئے. اس مقدس تبرک اور مقدس صندوق کو جا کر انہوں نے ایک گندگی کے ڈھیر میں پھینک دیا. لیکن اس بے ادبی کا قوم عمائقہ پر یہ عذاب نازل ہوا. انہوں نے بنی اسرائیل سے مقابلہ تو کیا، جنگ تو کی، لیکن جب ان کے ہاتھ صندوق لگا تو انہوں نے وہ کیا کیا، اٹھا کر ایک کوڑے دان میں رکھ دیا، پھینک دیا. تو جب انہوں نے یہ حرکت کی تو اللہ رب العالمین کا غضب نازل ہوا، اور غضب نازل یہ ہوا اس بے ادبی کی وجہ سے قوم عمائقہ پر وبال پڑا کہ یہ لوگ طرح طرح کی بیماریوں اور بلاؤں کے ہجوم میں جھنجھوڑ دیے گئے. چنانچہ قوم عمائقہ کے 5 شہر بالکل برباد، ویران ہو گئے، تہس نہس ہو گئے. یہاں تک کہ ان کافروں کو یقین ہو گیا کہ صندوق رحمت کی بے ادبی کا عذاب ہم پر پڑ گیا ہے. جب اتنی آزمائشوں میں، پریشانیوں میں مبتلا ہو گئے، جب کئی بستیاں، شہر تباہ برباد ہو گئے، بیماریوں میں لوگ مر گئے، تب انہیں احساس ہوا کہ ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے. صندوق جو ہم اٹھا کے لے کر آئے تھے، اس صندوق کی بے ادبی کی وجہ سے ہم پر یہ عذاب نازل ہوا ہے. پھر انہوں نے کیا کیا؟ پھر انہوں نے یہ کیا کہ اس صندوق کو بیل گاڑی میں لاد کر بیلوں کو بنی اسرائیل کی بستیوں کی طرف ہانک دیا. یعنی اس صندوق کو اٹھا کر ادب و احترام کے ساتھ اسے ایک بیل گاڑی میں رکھ کر اس بیل گاڑی کو بنی اسرائیل کی بستیوں کی طرف ہانک دیا، تاکہ یہ صندوق بیل گاڑی لے کر بنی اسرائیل کی قوم کے پاس چلی جائے. اس کے بعد کیا ہوا، اس صندوق میں کیا تھا، کیا ہوا، پھر بنی اسرائیل نے اس کا کیا کیا، انشاءاللہ الرحمن آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے. تو آپ کوشش کریں کہ ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس کیجئے.
اچھے اچھے کمنٹس کیجئے، اور دین کی بات ہے، علم کی بات ہے۔ ابھی تو آپ نے ویڈیو ہمارے سنی ہوگی، کیسی معلوماتی باتیں ہیں، تو کوشش کیا کریں اس ویڈیو کو آگے تک پہنچایا کریں۔ انشاءاللہ الرحمن پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ والمغفرہ۔